अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हमें सपोर्ट करने और हमारी काविशों को सराहने का बेहतरीन तरीका ये है कि आप हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और आपने अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अभी सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो आसानी से मिलती रहे। शुक्रिया। ज़ेब जी इस्लामिक वज़ाइफ, हेल्थ केयर एंड ब्यूटी टिप्स चैनल की तरफ से आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन और नाज़रीन, आज हमारा जो मौजू है वो एक कॉमन मौजू है। हमारे मुआशरे में बहुत सी मिसालें इसकी आपको मिलेंगी और आज का मौजू इंतहाई अहम और इस्लाही है। मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो कंप्लीट देखिएगा। इंशाअल्लाह ये सारी वीडियो आपको बहुत से नसीहत आमोज़ मामलात में मदद देगी। आज की वीडियो हम ऐसे एक मसले पे बना रहे हैं जो हर घर में परेशानी का बायस बना हुआ है। मैं यहाँ से अपनी वीडियो का आगाज करता हूँ क्योंकि अगर ज्यादा तफसील में जाएंगे तो बहुत लंबी बात हो जाएगी। ये दो बहनों का किस्सा है और ये हकीकत कहानी है। आरफीन अपनी बहन की बात को बहुत ध्यान से सुन रही थी। मियाँ का गुस्सा इससे छुपा हुआ नहीं था। वो गुटी गुटी रहती और बच्चे सहमे रहते थे। वो मियाँ के लिए तरह तरह के खाने बनाती, वक़्त पर इसके कपड़े तैयार रखती, इसके रिश्तेदारों की खूब खातर मदारत करती, लेकिन मियाँ की बदमिजाजी में कमी ना आती। गूंगी तो वो भी ना थी और यूं झगड़े की एक ना खत्म होने वाली इब्तिदा हो जाती। कोई कहता कि नजर लग गई है, कोई कहता ये तो जादू या बंदिश का मामला लगता है। इन्हीं खदशात को जहन में रखकर इसकी बहन किसी खातून की तारीफ में जमीन और आसमान के कलाबे मिलाते हुए आरफीन को इसके पास चलने पर उकसा रही थी। बज्जो ईमान से वो कोई जली पीर नहीं, एक पैसा नहीं लेती। जब से हमारे मोहल्ले में आई है कितने घरों के झगड़े खत्म हो गए हैं। बड़ी अल्लाह वाली औरत है, बड़े जबरदस्त वजीफे बताती है। अगले दिन दोनों वहां पहुंच गईं। इनको ज्यादा नहीं बताना पड़ा, खातून खुद ही आगे से आगे बोलती जा रही थी। वो अंदर ही अंदर बाजी की पहुंच की कायल हो चुकी थी। लेकिन ये क्या, बाजी ने इसका केस हाथ में लेने से साफ इनकार कर दिया। आरफीन ने बहुत कोशिश की लेकिन वो ना पैसे लेकर मानी ना मिन्नत समाजत पर। इसका कहना था कि वजीफा बहुत कठिन है, 3 माह में एक दिन भी किसी अमल में कमी हो गई तो लेने के देने पड़ जाएंगे। वो वहीं बैठकर बाकी औरतों के जाने का इंतजार करती रही। जब सब चली गईं तो बाजी ने इसे खुद ही बुलाकर समझाया कि देखो बीबी, तुम्हारे मियाँ जिस कदर जलाल में आ जाते हैं, इनके इलाज के लिए वजीफा भी बहुत ही जलाली करना होगा और इसके लिए तुमको बहुत मुशक्कत करनी होगी। कुछ एहतियात तो शुरू के 90 दिन करनी है, बाकी ताहयात करनी होगी। इसने रो रो कर इनसे पक्का वादा किया कि आप जैसा कहेंगी मैं बिल्कुल वैसे ही पाबंदी करूंगी। बाजी ने कुछ डिब्बे खोलकर मुख्तलिफ सफोफ निकालकर आरफीन को थमाते हुए उनके इस्तेमाल का तरीका बताना शुरू किया। वो घर लौटी तो उसने बहुत ही सोच विचार कर ये फैसला किया कि वजीफा फौरी शुरू ना किया जाए, क्योंकि इसके लिए जो शर्तें लाजमी पूरी करनी थी इनको पूरा करने में तकरीबन हफ्ता दरकार होगा। हर वो कपड़ा जो उसने या बच्चों ने एक बार भी पहना हो उनको धोकर रखना था। घर के दरो दीवार का हर कपड़ा जो धुल सके उसे धोना था। सो पहले रोज 3 दिन का खाना इकट्ठा बनाकर रखा। फिर सारी अलमारियां इस बहाने साफ हो गई। कुछ गरीबों का भी भला हो गया कि फालतू कपड़े उन्हें दे डाले। यहाँ तक कि सर्दियों में 3-3 माह मतवातर पहने जाने वाले कोट जो गुज़िश्ता 3 साल से ड्राई क्लीन नहीं हो पाए थे, उनके भी दिन फिर गए। अगला मरहला दरो दीवार थे। बरसों बाद आज घर के पर्दों को खिड़कियों से जुदाई का सदमा बर्दाश्त करना पड़ा। अगली बारी अंधेरी और नमी वाली जगहों की थी जहाँ कुछ सफोफ छुपा कर रखने थे। यूं वजीफा शुरू करने का दिन आ पहुंचा। इसका दिल सवाल किए जा रहा था कि इतनी जान मारने के बाद भी कुछ ना हुआ तो क्या होगा। लेकिन आज से इसके मनफी सोचने, कुढ़ने और गुस्सा करने वगैरह सब पर अगले 3 माह के लिए सख्त पाबंदी थी और उन सब से निजात के लिए इसे कसरत से अल्हम्दुलिल्लाह का विर्द करना था। ये अलग बात है कि विर्द करते करते खुद ब खुद उसे जिंदगी में अनगिनत मुस्बत बातें भी नजर आनी शुरू हो गई और वो अपनी नाशुक्री पर इस्तग़फ़ार के साथ ही इन नेमतों पर शुक्र करने की आदी होती गई। दूसरे अवराद भी पढ़ने में तो आसान ही थे, लेकिन इनके इंतजामात बहुत थे। सुबह वाला वजीफा रात को पहने हुए कपड़ों में नहीं पढ़ा जाना था। अब लाजमी इसे बच्चों को ड्रॉप करने से पहले हुलिया ठीक करना पड़ता। दोपहर वाले के लिए तो बहुत कोशिश करनी पड़ती। इसके लिए हल ये निकाला कि वो नाश्ते के फौरन बाद न सिर्फ खाना बनाती बल्कि साथ ही मोमबत्ती भी जलाकर रखती ताकि कच्चे गोश्त और मसालों और सब्जियों और दालों की बू इसके मेहनत से साफ किए पर्दों और अलमारियों में न जज़ब हो सके, वरना इसे दोबारा इसी मुशक्कत से गुजरना पड़ता। लेकिन अब वो पहले वाली आज़ादी कहाँ थी। अब तो खाना पकाने के बाद लाजमी इसे नहा धोकर कपड़े तब्दील करने पड़ते।
ابھی شروع ہی کے دن تھے کہ کسی بات پر میاں صاحب غضبناک ہو اٹھے۔ عارفین کے ضبط کا بندھن ٹوٹنے کو تھا کہ اسے باجی کی دی ہوئی نصیحت اور پڑھی ہوئی دارچینی یاد آ گئی۔ اس نے جٹ سے دارچینی کا ٹکڑا دانتوں کے بیچ رکھا اور جتنی زور سے شوہر پر غصہ آیا اتنی زور سے اسے دباتی گئی، یہاں تک کہ سخت مرچیں لگنے پر اسے پانی پینا پڑا۔ پانی پی کر رہا سہا غصہ بھی ٹھنڈا ہو گیا، اور ہر بار یہی ہوتا، حتیٰ کہ یہ کرامت بھی ظاہر ہو گئی کہ میاں صاحب نے خود ہی اپنے رویے میں ندامت اور شرمندگی کا اظہار کرنا شروع کر دیا۔ دن گزرتے رہے اور ہر دن دوسرے سے بہتر ہوتا چلا گیا۔ گھر کے ہر فرد میں اور ماحول میں کئی مثبت تبدیلیاں رونما ہونی شروع ہو گئیں۔ 3 ماہ گزرنے تک حالات مثالی ہو گئے تھے۔ وہ باجی کا شکریہ ادا کرنے پہنچی تو وہ اس کی رودات سن کر خوش ہوئی اور مسکرا کر کہنے لگی کہ بیٹی، تم جیسی نادان بچیوں کو اللہ تعالیٰ جعلی عاملوں سے محفوظ رکھے۔ تمہارے گھر کا تمام بگاڑ تمہارے ناقص ٹائم ٹیبل، ٹائم مینجمنٹ اور سخت لاپرواہی کی وجہ سے تھا۔ بس ان کمزور پہلوؤں کو درست کرتے ہی ماشاءاللہ زندگی خوشگوار ہو گئی۔ جب تم پہلی بار میرے پاس آئی تھی، مجھے اسی وقت تمہارا سٹیٹ آف مائنڈ سمجھ آ گیا تھا کہ اگر میں تم کو براہ راست یہ کہہ کر روانہ کر دوں کہ بی بی جاؤ اپنا دھیان رکھو، تو تم کبھی سمجھ نہ پاتی، کیونکہ 2 اسکول جانے والے بچوں کے ساتھ یہ ہو نہیں سکتا تھا۔ کسی بھی دوست رشتہ دار نے کھلے یا ڈھکے چھپے تمہاری توجہ اس طرف نہ دلائی۔ بعض اوقات انسان اپنی عادتوں کا اسیر ہو جاتا ہے۔ یہی تمہارے میاں اور تمہارے ساتھ ہوا۔ گھر گرہستی کے کاموں میں تم خود فراموشی کا شکار ہوتی چلی گئی۔ میاں غیر شعوری طور پر عادی تو ہوتے گئے لیکن لاشعوری طور پر راضی نہ ہو سکے۔ میں نے تمہیں غصہ نہ کرنے کی سخت تاکید اس لیے کی تھی کہ مسلسل پڑتے رہنے کی وجہ سے جسم سے ایسے مادوں کا اخراج شروع ہو جاتا ہے جن کی بو نہانے کے باوجود بھی ختم نہیں ہو پاتی۔ جو سفید صفوف میں نے تمہیں دیا تھا وہ کوئی کرشماتی چیز نہیں تھا، بلکہ سادہ سا پھٹکری کا پاؤڈر تھا جو کہ بہترین اینٹی پیسپیرنٹ ہوتا ہے۔ کچھ تو مردوں کو تعریف کرنے کا سلیقہ نہیں، اور جب بیوی خود سلیقے سے نہ رہے، بچوں اور گھر کو سلیقے سے نہ رکھے تو وہ غصہ بھی کرتے ہیں۔ وہ نہ خود وجہ سمجھ پاتے ہیں نہ سمجھا پاتے ہیں، بس بات بات پر الجھنے لگتے ہیں۔ جب تم نے ان سب باتوں پر توجہ دی تو حالات سدھر گئے۔ سچ کہو کہ اگر میں تم سے یہ کہتی کہ بیٹا جب میاں کو غصہ آیا کرے تو تم ہر صورت خاموش رہا کرو، تو کیا یہ بات تم خود نہیں جانتی تھی؟ وہ جو حیرانی سے اب تک سب کچھ سن رہی تھی، ندامت سے گردن ہلاتی ہوئی بولی کہ باجی، ہر جھگڑے کے بعد میں خود کو کوستی کہ کاش میں چپ رہ جاتی تو بات ہی نہ بڑھتی، لیکن جب وہ غلط الزام لگانے شروع کر دیتے تب تو باجی نے اس کی بات کاٹتے ہوئے پوچھا، عارفین تمہارا ایمان کیا کہتا ہے کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ غلط ہو سکتے تھے؟ عارفین نے سوالیہ نگاہوں سے دیکھا تو وہ بولی، ایک بار آدمی حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ سے کسی بات پر بحث کرنے لگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی وہاں موجود تھے۔ وہ آدمی حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کو برا بلا کہتا رہا اور وہ خاموشی سے سنتے رہے، جبکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسکراتے رہے۔ لیکن جیسے ہی اس شخص سے تنگ آ کر ابو بکر رضی اللہ عنہ نے اسے جواب دیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سخت غصے میں وہاں سے اٹھ کر جانے لگے۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ آپ کے پیچھے لپکے اور ناراضگی کی وجہ دریافت کی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا کہ تم جب تک خاموش رہے تمہاری جانب سے ایک فرشتہ اس شخص کو جواب دے رہا تھا، لیکن جب تم نے جواب دیا تو وہاں شیطان آ گیا۔ پھر باجی ہنستے ہوئے بولی کہ اب سے غصہ آئے تو دار چینی چبا کر منہ بند رکھو گی، یا اس یقین سے کہ ایک فرشتہ تمہاری جانب سے جواب دینے پر متعین ہے اور وہ اس وقت تک جواب دیتا رہے گا جب تک تم خاموش رہو گی۔ وہ بھی ہنسنے لگی کہ باجی میں تو سمجھی تھی کہ دار چینی پر آپ نے زبردست عمل کیا ہوا ہے۔ واقعی میرے خاموشی اختیار کرنے سے حیرت انگیز طور پر یہ ہونے لگا کہ کچھ دیر غصہ کرنے کے بعد یا کچھ دن کے بعد میاں صاحب وہی کہتے یا کرتے جو میں چاہ رہی ہوتی۔ پھر ساتھ ہی ایک سوال، اس بات کا تو مجھے احساس ہو رہا ہے کہ 3 ماہ کا وقت میری عادتوں اور روٹین کو پکا کرنے کے لیے ضروری تھا، لیکن گھر میں خوشبو اور میرے پاس سے خوشبو کا تعلق بھی وظیفے سے نہیں کیا؟ باجی نے شفقت سے کہا، تھوڑا سا ذہن پر زور دو تو یہ بات سمجھ آ جائے گی کہ خواتین کو نامحرم کے سامنے زینت اور تیز مہک سے کیوں روکا گیا، اور شوہر کے لیے اسی اہتمام کا کس قدر ثواب ہے۔ ہم بچپن سے پڑھتے ہیں کہ صفائی نصف ایمان ہے۔ نوجوانی میں علم ہوتا ہے کہ نکاح کے ذریعے آدھا دین محفوظ ہو جاتا ہے، لیکن شادی کو 2 سال نہیں گزرتے کہ سارے سبق محو ہو جاتے ہیں۔ کبھی نہ بھولنا کہ جب میاں بیوی ایک دوسرے کو محبت سے دیکھتے ہیں تو اللہ ان کو رحمت سے دیکھتا ہے۔
اور رب کی اس نظر رحمت کے لیے عورت کو اپنی محنت، حکمت و اخلاق، صبر، درگزر اور مستقل مزاجی سے ماحول بنانا پڑتا ہے۔ ہمارا بہت بڑا المیہ ہے کہ بہت سی مسلمان خواتین تو غیر مسلم سوسائٹی میں اپنا آپ منوانے کے لیے ان میں اتنا رچ بس جاتی ہیں کہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ مسلمان بھی ہیں کہ نہیں، اور جن کے پہناوے سے ان کے مسلمان ہونے کا پتہ چلتا ہے، ان میں اکثر ایسی خواتین ہوتی ہیں جو باہر جاتے ہوئے ستر پوشی کا تو خیال رکھتی ہیں، مگر پرسنل ہائیجین اینڈ اپیرنس کو یکسر فراموش کر دیتی ہیں۔ کاش وہ جان سکیں بحیثیت مسلمان وہ اپنے ہر عمل سے یا تو ایک غیر مسلم کو دعوت دین دے رہی ہوتی ہیں یا اسے دین سے متنفر کرنے کی مرتکب۔ کاش ہم سمجھ پائیں ہمیں تو ہر کام احسن طریقے سے کرنے کا حکم ہے، تو اب کوئی دیکھے نہ دیکھے اللہ تو دیکھ رہا ہے، وہ تو نیت جانتا ہے اور اعمال فرشتے لکھ رہے ہیں۔ معزز سامعین و ناظرین، ہماری یہ ویڈیو اصلاح معاشرہ کے لیے ایک پیغام ہے، اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ پیغام پہنچ سکے اور ہماری بٹکی ہوئی مائیں بہنیں اس سے اگر کچھ سیکھ کر اپنے گھروں کے ماحول کو بہتر بنا سکیں اور جعلی عاملوں اور جعلی پیروں سے بچ سکیں، تو یہ صدقہ جاریہ ہے۔ لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔